بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. دو اشخاص ہیں دونوں دو دو رکعت نماز پڑھ رہے ہیں, دو اشخاص ہیں دونوں پچاس پچاس روپے صدقہ کر رہے ہیں, لیکن سبحان اللہ دونوں کے اجر و ثواب میں زمین آسمان کا فرق ہوگا. پڑھی تو دونوں نے دو دو رکعت کی نماز, لیکن پہلے شخص کی نماز میں جو خشوع, جو خضوع, جو اخلاص, جو تڑپ, جو ولولہ, اللہ کی محبت کا جو جذبہ اور اللہ تعالیٰ کے حضور کھڑے ہونے کا جو خوف جس سے اس کا دل پوری نماز میں کانپ رہا تھا, ایسا شخص دو رکعت نماز پڑھ کے اتنا ثواب پائے گا, اتنا ثواب پائے گا کہ جتنا ثواب کے بتاؤ خاص ایک دوسرا انسان سو رکعت کی نفل نماز پڑھ لے تو اس دو رکعت والی نماز کے ثواب کو نہیں پہنچ پائے گا اخلاص کی کمی کی وجہ سے. تو مطلب بھائیوں یاد رکھنا, عمل جو بھی کرے تھوڑا ہی کرے, لیکن عمل سے کرنے سے پہلے اپنی نیتوں کا جائزہ لے لیں. ہم جو نیکی کرنے جا رہے ہیں, ہم نماز پڑھنے جا رہے ہیں, نیت کیا ہے؟ کہیں شیطان ہمارے دلوں میں یہ احساس تو نہ ڈال دے کہ لوگ ہماری تعریف کریں, لوگ ہمیں نوازی دیں. ہم حج کر رہے ہیں, اپنی نیت کا جائزہ لے لیں, کہیں شیطان نے ہمارے دلوں میں یہ وسوسہ تو نہیں ڈال دیا کہ لوگ ہمیں حاجی کے لقب سے پکارا کرے. کہیں ہم عمرہ کر رہے ہیں تو اپنی نیتوں کا جائزہ لے لیں کہ کہیں لوگ ہماری تعریف نہ کریں کہ کتنا اللہ والا ہے کہ ہر سال اللہ کے گھر کی زیارت کرتا ہے. اصلاح نیت بہت بڑی چیز ہے. وَإِنَّمَا لِامْرِئٍ مَا نَوَى, آدمی کو وہی چیز ملے گی جس کی کہ اس نے نیت کی ہے. آپ نے وہ حدیث سنی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ کوئی بھی نیکی ہو, کوئی بھی عمل ہو, اس کا کم سے کم ثواب اللہ تعالیٰ کے پاس جو ملا کرتا ہے 10 گنا, 10 گنا کم سے کم ثواب ہو, زیادہ سے زیادہ آپ نے فرمایا 70 گنا ملا کرتا ہے. یہ جو تفاوت ہوتا ہے کم سے کم 10 گنا اور زیادہ سے زیادہ ایک نیکی کا ثواب 700 گنا, یہ تفاوت کی بنیاد پہ ہوتا ہے؟ یہ تفاوت نیت ہی کی بنیاد پہ ہوتا ہے. آدمی کے دل میں جتنا خلوص ہوگا, جتنے اخلاص سے انسان عمل کرے گا, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اسی قدر جو ہے وہ ثواب پائے گا. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عمل کی مثال دی ہے. آپ نے فرمایا فمن كانت ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله. ہجرت بہت بڑا عمل, بہت بڑی نیکی, جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس طرح ایک کافر اسلام لاتا ہے تو اسلام لانے سے اس کے پچھلے سارے گناہ ویسے معاف ہو جاتے ہیں جیسے کہ اس کی ماں نے آج ہی اسے جنا ہو, گناہوں سے صاف ہو جاتا ہے. ہجرت کرنے سے بھی انسان اسی طرح سے گناہوں سے صاف ہوتا ہے کہ ہجرت سے پہلے کے تمام گناہ مٹ جاتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں, پھر سے اس کا گویا نامہ اعمال پھر سے گویا شروع ہوتا ہے. اتنی عظیم نیکی اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر ہجرت جیسا کوئی عمل نہیں. ہجرت کسے کہتے ہیں؟ اللہ کی خاطر, دین کی خاطر آپ ایک شہر کو چھوڑ کر دوسرے شہر منتقل ہو گئے ہیں, کسی جگہ آپ کو دین پر عمل کرنے نہیں دیا جا رہا ہے, پریشان کیا جا رہا ہے, دین پر عمل کرنے کی آزادی حاصل نہیں, یا وہاں رہنے میں آپ کو یوں محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کا دین فتنے میں پڑ جائے گا, آپ کا ایمان فتنے میں پڑ جائے گا. میں جس نیت سے آپ اپنا محلہ بدلتے ہیں, آپ اپنا شہر بدلتے ہیں, اپنا اسٹیٹ بدلتے ہیں, اپنا ملک بدلتے ہیں, اسے ہجرت کے دن بہت بڑی نیکی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس ہجرت میں بھی ظاہری طور پر شہر کا بدلنا نہ کافی ہے, ظاہری طور پر ملک کا بدلنا نہ کافی ہے, جب تک کہ اس کے پیچھے نیت نہ ہو. آپ فرماتے ہیں فمن کان ہجرته الى اللہ ورسوله فہجرته الى اللہ ورسوله, جس نے اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی حاصل کرنے کی خاطر ہجرت کی ہو, اس کی ہجرت اسی کی خاطر ہوئی. ومن كانت ہجرته لدنيا يصيبها, کوئی شخص ہجرت جیسا ہے جیسے عظیم نیکی کرے مگر دنیاوی مقصد کی خاطر کرے. ہجرت کر رہا ہے وہ ایک ملک کو چھوڑ کے دوسرے ملک جا رہا ہے, ایک شہر کو چھوڑ کے دوسرے شہر جا رہا ہے, اور نیت یہ کہ یہاں کاروبار اچھا نہیں ہو رہا وہاں کاروبار اچھا ہوگا, کوئی مکہ چھوڑ کے مدینہ آ رہا ہے ایسے نگر میں اور نیت یہ ہو کہ جو ہے وہاں کاروبار جو ہے اچھا ہو جائے گا, میرا کاروبار سیٹل ہو جائے گا. ابھی بہت ہی نیت ایسا ہوا جو ہاں, یا ہجرت کرے کسی عورت سے شادی کرنے کی نیت سے, ہجرت ہوئی اسے وہی چیز ملے گی جس کی اس نے نیت کی ہے, ہجرت کا جو ثواب اسے ملے گا نہیں. حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں حدیث کی شرح کرتے ہوئے ایک صاحب کے بارے میں لکھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت کے ساتھ یا عورت سے شادی کرنے کا جو ذکر کیا پس منظر کیا, کہا کہ جب عہد نبوی میں
صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین مکہ سے مدینہ ہجرت کر رہے تھے خالص لوجہ اللہ, اور وہ ہجرت کے عظیم ثواب سے نوازے جا رہے تھے, وہیں ایک شاعر رہتے تھے جنہوں نے صحابہ کے ساتھ مکہ سے مدینہ ہجرت کی, لیکن اس ہجرت کے پیچھے ان کی نیت یہ تھی کہ مدینے میں ایک خاتون تھی ام قیس نام تھی, اس خاتون سے شادی کرنا ان کا مقصد تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سمندر میں فرمایا کہ جس نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی اور شادی کرنے کی نیت سے کی اسے ہجرت کا ثواب نہیں ملے گا, اسے بس جو ہے وہ عورت ملی, وہ شادی اس کی ہو جائے گی, وہ تمنا پوری ہو جائے گی, اجر و ثواب تو اسے ملے گا نہیں. اسی لیے وہ صاحب مہاجر ام قیس کے لقب سے مشہور ہو گئے تھے. مسلم بھائیوں, اسلامی نیت, نیت کو درست کرنا بڑا مشکل کام ہے, بڑا مشکل کام ہے. شیطان بڑا نبض شناخت ہے, شیطان بڑا نبض شناخت ہے, شیطان بڑا چالباز ہے, بڑا مکار ہے, بڑا عیار ہے. وہ سب سے پہلی کوشش یہ کرتا ہے کہ انسان کو کسی طرح سے نیکی سے ہی روک دے, عمل سے ہی روک دے. لیکن جب وہ انسان کو عمل سے روکنے میں ناکام ہو جاتا ہے, نیکی سے روکنے میں ناکام ہو جاتا ہے, تو شیطان دوسرا حملہ کرتا ہے, عمل کرنے والے کی نیت پر عمل کرتا ہے. کہا کہ جب میں اسے عمل سے نہیں روک سکا, نیکی سے نہیں روک سکا, کم از کم اس کی نیت میں خلل تو ڈال دوں, نیت میں فساد ڈال دیتا ہے, بگاڑ ڈال دیتا ہے, جس کی وجہ سے وہ عمل بجائے اس کے کہ اجر و ثواب کا باعث بنے الٹا جو ہے عذاب کا باعث بن جاتا ہے. اس لیے اپنی نیتوں کا ہمیشہ محاسبہ کرتے رہنا چاہیے, اپنی نیتوں کا ہمیشہ جائزہ لیتے رہنا چاہیے. ہم صدقہ کر رہے ہیں تو کس نیت سے, ہم نیک بن رہے ہیں تو کس نیت سے. سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, بہت مشہور محدث, بڑے مشہور بزرگ, ما عرفت الشيء اشد علي من نيتي فانها تنقلب علي. میرے نزدیک میری زندگی میں اصلاح نیت سے زیادہ مشکل کام میں نے زندگی میں نہیں دیکھا. میری نیت بار بار بدل جایا کرتی, فانها تنقلب علي. نیت کو درست کرنا, نیت کو سدھارنا, نیت کی اصلاح میری نظروں میں جس قدر مشکل کام لگا زندگی میں, اس قدر مشکل ترین کام میری زندگی میں اور کوئی نہ تھا. محمد بن المنقذ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, جاہدت نفسی 40 سنۃ حتی استقامت. میرے نفس سے مجھے 40 سال مجاہدہ کرنا پڑا اسے درست کرنے کے لیے, 40 سال تک میرے دل سے, میرے نفس سے مجاہدہ کرنا پڑا اسے اللہ اور اس کے رسول کے مطابق لانے کے لیے اور اس کے اندر خلوص پیدا کرنے کے لیے. ہمارے اخلاق ہیں, ہمارے محدثین ہیں جو سبحان اللہ بڑے نیک تھے, بڑے اللہ والے تھے. اگر ان کا یہ عالم ہے کہ انہیں اپنی اصلاح نیت میں اس قدر دشواریاں پیش آئیں, تو اندازہ کرے ہمیں اور آپ کو کس قدر اپنی نیتوں کا محاسبہ کرنا پڑے گا اور کس قدر اپنی نیتوں کا ہمیشہ سے جائزہ لینا پڑے گا. مومن کی نیت, مومن اپنے دل میں جو ارادے رکھتا ہے, جو نیک خیالات رکھتا ہے, مومن کی نیت خود ایک مستقل عمل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ مومن کسی نیکی کا ارادہ کرتا ہے, نیک کام کرنے کی نیت کرتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ بھلے سے عمل نیک کام کرے نہ کرے, لیکن اس نے جو نیت کی ہے محض ارادہ کرنے کی وجہ سے, نیت کرنے کی وجہ سے اجر و ثواب پا لے گا. ہاں, نیت اور ارادہ کرنے کے بعد اگر بعد میں عمل بھی کر لے تو ڈبل اجر و ثواب. تو مومن کی نیت مستقل رکھنے کی ہے, مستقل عمل ہے. اور کل قیامت کے روز مومن کا حشر و نشر بھی, مومن کا انجام بھی اس کی اپنی نیت کے مطابق بھی ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف کی حدیث میں فرمایا تھا, عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے قریب ہونے والے ایک حادثے کا ذکر فرمایا اور کہا کہ یغزو جیش الکعبۃ. قیامت کے قریب ایک حادثہ یہ ہوگا کہ 100 کعبۃ اللہ پر حملے کے ارادے سے نکلے گی. فإذا كان دشمنان اسلام کی فوج کعبۃ اللہ کو منادم کرنے کے ارادے سے نکلے گی, اور حدیث میں آیا کہ قیامت کے قریب کعبۃ اللہ ڈھا دیا جائے گا. کہا کہ ایک فوج کعبۃ اللہ پر حملہ کرنے کے ارادے سے نکلے گی. فإذا كانوا ببيداء من الأرض, جب وہ ایک صحرا سے گزر رہی ہوگی ایک فوج مشرکین کی اور دشمنان اسلام کی, تو یخسف بأولهم وآخرهم, زلزلہ آئے گا اور ساری کی ساری فوج زمین میں دھسا دی جائے گی. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, کیف یخسف بأولهم وآخرهم وفیہم اصواتهم ومن لیس منہم. میں نے کہا کہ اللہ کے نبی, جب اس علاقے میں زلزلہ آئے گا تو صرف وہ فوج ہی نہیں دھسے گی, بلکہ اس علاقے میں جتنے لوگ رہیں گے, بے گناہ لوگ جو اس فوج میں شامل نہ ہوں گے, وہ بھی تو زمین میں دھس جائیں گے. ان کا کیا جرم ہوگا اللہ کے نبی؟